अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। एक मुल्क किस चीज़ से बनता है? ईंटों, पत्थर, गारे से नहीं बनता मुल्क। मुल्क बनता है आवाम से, लोगों से। तो ताकत कौन है उस मुल्क की? लोग। अगर कोई एक या दो शख्स या 10 अशखास या 25 या 30 या 100 या 1000 या 5000 अगर वो आ भी जाएं आपकी बेवकूफ़ी की वजह से पावर में, तो भी आवाम की आवाज़ जो है उसे कोई नहीं दबा सकता। और आवाज़ का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप चीखें चिल्लाएं, टायर जलाएं। मैं पहले भी बात कह चुकी हूँ। या आप कोई बदतमीज़ी करें, या आप जो है वो डिस्ट्रैक्शन फैलाएं, अपने ही मुल्क को नुकसान पहुँचाएं, अपनी ही सड़कों को, अपनी ही गाड़ियों को तबाह करें। आवाज़ उठाने का मकसद ये है कि आप जो पढ़े लिखे हैं वो लिखें इसके बारे में। अगर उनको वहाँ का पेपर प्रिंट मीडिया जो है इजाज़त नहीं देता, अगर वहाँ पे इजाज़त नहीं मिल रही, तो आप इसको इंटरनेशनली छपवाएं, आर्टिकल्स लिखिए। जो कुछ भी हो रहा है पाकिस्तान में उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाइए। जो गलत बातें हो रही हैं, जो गलत चीज़ें हो रही हैं, मैं रोज़ाना वीडियोस करती हूँ इन चीज़ों के ऊपर, क्योंकि मुझे बहुत न सिर्फ अफसोस होता है बल्कि मुझे हैरत होती है लोगों के ऊपर कि लोग क्यों नहीं समझते इस बात को। और वो जो तबका हमारा जो कि बिल्कुल गरीबी की लकीर से भी नीचे है, उनके पास पढ़ाई की सहूलतें नहीं हैं, उनके पास साफ़ पानी की सहूलतें नहीं हैं, उनके पास कोई भी सहूलतें नहीं हैं। वो सांस ले रहे हैं अल्लाह की मेहरबानी से। लेकिन बात ये कि उनको भी कुछ समझने की ज़रूरत है, क्योंकि देखिए, इंसान जब ये किताबें नहीं थी तब भी तो इंसान ने अपनी अक्ल इस्तेमाल करी ना। क्या किताबें हमेशा से थी? क्या ये इल्म जो बट रहा है, या ये जो बड़े बड़े स्कूल्स हैं या छोटे स्कूल्स हैं, क्या ये पहले थे? नहीं थे ना। लेकिन बहुत सी चीज़ें उससे पहले ही इंसान, अब आप आग को ही ले लीजिए। ज़रूरत पड़ी तो आग जो है पत्थर को रगड़ के आग आग को ईजाद कर लिया गया, या डिस्कवर कर लिया गया। ईजाद तो नहीं कह सकते, ये तो फाइंडिंग्स में से एक था, तो उसको डिस्कवर कर लिया गया। तो इसी तरीके से इंसान, जब अगर आप स्कूल नहीं गए बदकिस्मती से, स्कूल नाम जो है वो तालीम का नहीं है। सिर्फ इल्म जो है वो सिर्फ स्कूल तक महदूद नहीं है, कॉलेज यूनिवर्सिटी तक महदूद नहीं है। कई तो वहाँ से भी होकर निकल आते हैं 16 साल 18 साल बर्बाद करने के बाद, वैसे के वैसे ही कोरे होते हैं, वैसे के वैसे ही होते हैं। ये बिल्कुल ऐसा ही है। अब ये मज़हबी मामला है, इस पर मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहती हूँ। जैसे लोग जिनके पास रुल रहे हैं पैसे, वो उम्रा करना, हज करना तो बहुत बड़ी सादत है भाई। लेकिन आप अपने पैसे का फ़ायदा उठा के चले तो जाते हैं, लेकिन वापस आप वैसे के कोरे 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 के कोरे ही आ जाते हैं। हार फूल मिठाइयाँ सब कुछ होता है, उसके बाद में फिर वही हालत वही होती है। आप में तब्दीली कोई नहीं आती। इसी तरह स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाकर आप में तब्दीली नहीं आती। वीडियो में ये मेरा पर्दा नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने खिड़कियाँ खोली हुई हैं, हल्की हल्की हवा चल रही है, इसलिए पंखा मैं चलाऊँगी तो आपको आवाज़ आएगी, तो इसलिए। और मैं अपनी वीडियोस को ऑर्गेनिकली ऐसे ही पोस्ट कर देती हूँ, उनको मैं एडिट करती नहीं हूँ। और एडिट करूँगी भी तो मेरा तो मुंह कट जाएगा, क्योंकि पर्दा बहुत करीब आ रहा है। खैर, वापस आते हैं उस मुद्दे पर। देखिए, आवाज़ उठाइए और सबसे पहले ख़ुद को ठीक कीजिए। हर शख्स अपने अंदर एक मुआशरा है। मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि लोग इस बात को समझते क्यों नहीं हैं। इतने सारे पढ़े लिखे लोग पाकिस्तान में मौजूद हैं, सारे नहीं हैं लेकिन फिर भी बहुत हैं। और बहुत से ऐसे हैं जो पढ़े लिखे सिर्फ डिग्रियों की हद तक हैं और बहुत पढ़ा लिखा होने का दावा करते हैं। मैं उनकी बात नहीं कर रही जो जाली डिग्रियों के साथ घूम रहे हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ जो जिन्होंने अपना वक्त लगाया और कम से कम जो उनको स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ाया गया वो मजमून उन्होंने पढ़ा, वो सब्जेक्ट उन्होंने पढ़ा। तो कम से कम दिमाग तो खुला होगा ना, थोड़ा बहुत शऊर तो आया होगा ना। अगर वो भी नहीं हुआ तो फिर तो आपने अपनी फीसें ज़ाया कर दी, आपने अपना वक्त ज़ाया कर दिया, अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, तबाह कर दी, उसको उसको फेंक दिया उठा के गटर में आपने। क्योंकि अगर आपके अंदर तब्दीली नहीं आती, अगर आपके अंदर किसी तरह की कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आती, अगर आपका शऊर नहीं जागता, अगर आपके दिमाग नहीं खुलता, आपका मतलब खुलने का मतलब ये नहीं हथौड़ा मार के खोलना, लेकिन अपने जहन को कुशादा कीजिए। मैं हैरान होती हूँ, कई दफ़ा लोग मुझे इस तरह के, सब तो नहीं, एक आध कोई साहब या साहिबा मुझे कमेंट भेजते हैं, जी आप शलवार कमीज़ पहना करें, जी आप ये किया करें। हमारे बड़े कहते थे कि अक्लमंद आदमी वो है जो ये ना देखे कि कौन बोल रहा है, कौन कह रहा है, बल्कि ये देखे कि क्या कह रहा है। मेरे कपड़ों को, मेरे मामलात को आप छोड़ के जो बात मैं कर रही हूँ, अगर उसमें कुछ दम है तो उस पर तवज्जो दीजिए। यही होता है शादियों में। लोग शादियों में किसी की शिरकत में शरीक होने के लिए जाते हैं,
تو پھر اس کے بعد میں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ وہ کیا پہنے ہوئے. بھائی دولہا پہ دلہن پہ آپ توجہ دیجیے. آپ شادی کا جو موقع ہے، جو ایونٹ ہے، اس کو انجوائے کریے. آپ ایک دوسرے سے ملنے ملانے کا موقع ہوتا ہے، خوشیاں. لیکن نہیں، وہاں یہ کس نے کیا پہنا ہوا ہے، یہ میری سمجھ سے بالکل باہر ہے. اور پھر بعد میں تبصرے بھی ہوتے ہیں اس پر، دیکھا اس نے اس کے کیا پہنا ہوا تھا. میں نے خود سنی ہے اس قسم کی فضول باتیں. اور پھر اس کے بعد میں آپ کسی جگہ بھی آپ جاتے ہیں، آپ وہاں جا کے جج کرنے جاتے ہیں. کسی بچے کی سالگرہ پر جائیں گے، اور خاص طور سے وہ طبقہ کہ جس کے پاس پیسہ جو ہے وہ کسی طرح سے مچل رہا ہے نکلنے کے لیے. تو وہ تو ایک دوسرے سے کمپٹیشن میں ایسے آ گئے، ان کی زندگی کا کوئی دوسرا مقصد ہی نہیں رہا ہے. اس کے بچے کی سالگرہ کی پارٹی ایسی تھی تو میری ایسی ہونی چاہیے میرے بچے کی. اگر اس کی شادی میں یہ سب کچھ ہوا تو میرے پاس میری شادی میں یہ سب کچھ ہونا چاہیے، یا میرے بچے کی شادی میں یہ سب ہونا چاہیے. آپ بس مقابلے میں لگے ہوئے. آپ لوگ سمجھتے کیوں نہیں اس بات کو؟ اپنے آپ سے شروع کریں. مت پھینکیے کوڑا سڑکوں کے اوپر. اپنے بچوں کو جو ان کو آپ موبائل دے دیتے ہیں، جیسے میں نے اس ماں کا ذکر کیا تھا، ویڈیوز لمبی ہو جاتی ہے میری، کہ وہ 5 بچے تھے اس کے گھر میں، کہتی تھی سب کو موبائل دے دیتی ہوں تاکہ وہ چپ رہیں. ان کو چپ رکھنے کے لیے موبائل نہ دیں. اگر موبائل دینا ہی ہے تو ان کو موبائل دے کر پھر اس پہ پیرنٹنگ کا جو ہوتا ہے اپنا سپرویژن وہ کیجیے. اور پھر ساتھ میں ان کو بچوں کو اجازت دیجیے صرف جو ایجوکیشنل ویب سائٹس ہیں ان پر جانے کی، یا ایجوکیشنل جو چینلز ہیں ان پر جانے کی، تاکہ وہ بچے جو ہیں وہ وہیں سے کچھ سیکھ لیں. اب اسکول اگر کچھ بچے ایسے ہیں جو پرائیویٹ اسکولز میں نہیں جا سکتے، اب وہ تو پرائیویٹ اسکولز بھی کیا سکھا رہے ہیں بھائی پاکستان میں؟ پہلی بات تو یہ ہے. مجھے یہ بتائیے پاکستان میں پرائیویٹ اسکولز کیا سکھا رہے ہیں؟ جو بچے خود انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں یا ماں باپ کا پیچھے سپورٹ ہوتی ہے، فیملی کی سپورٹ ہوتی ہے، وہ تو ضرور کچھ نہ کچھ سیکھ جاتے ہیں. ورنہ رٹا بازی. اور پھر ایک اور کلچر نکل پڑا ہے کوچنگ سینٹرز کا. یہ ایک نیا جو ہے یہ گورکھ دھندا شروع ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کے کچن چل رہے ہوں گے اس کاروبار سے، لیکن جو بھیجتے ہیں اپنے بچوں کو وہ اطمینان ہو جاتا ہے ان کو. وہ اسکول سے انہوں نے بچوں کو پک کیا، اور اگر پک نہیں کیا، اگر وہ گاڑی والے لوگ نہیں ہیں تو بچے آئے اسکول سے، انہوں نے وہ گدھے جیسے اتنے بڑے بڑے بستے. اب وہ تو اتنی اتنی کتابیں ہوتی ہیں، اور پھر اس کے بعد میں وہ پھر بھاگتے ہیں وہ کوچنگ کی طرف، اور پھر لیکن پڑھائی کہاں ہے؟ تعلیم کہاں ہے؟ کیا کبھی آپ کے بچوں کو یہ پتہ ہے کہ وہ کچرا نہ پھینکیں، کوڑا نہ پھینکیں روڈوں کے اوپر، یا وہ تھوکتے نہ پھریں جگہ جگہ، یا وہ لوگوں سے تمیز سے بات کریں، یا وہ جو کام بھی ان کو دیا جا رہا ہے اس کو وہ ذمہ داری کے ساتھ کریں. ان کو سینس آف ڈیوٹی ہونا چاہیے. انہیں پتہ ہو کہ بھئی ہم جو بھی کر رہے ہیں، چاہے وہ پلمبر ہیں، الیکٹریشینز ہیں، چاہے وہ کچھ بھی کر رہے ہیں، دنیا کا کوئی مزدور ہے، کوئی بھی ہے، اپنا کام ایمانداری سے کریں، صفائی سے کریں. کبھی میں دیکھ رہی تھی یہاں پر ایک مزدور کوئی کام کر رہا تھا. اس نے باقاعدہ ایپرن پہنا ہوا تھا، صاف ستھرے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور ایپرن ظاہر گندا ہو رہا تھا کیونکہ اس کا مٹی کا اور سیمنٹ کا کام کر رہا ہے وہ. ہمارے یہاں تو مزدور کی سب سے بڑی پروجیکشن یہ ہوتی ہے، یا کہ غربت کی سب سے بڑی پروجیکشن، کہ جی ہم گندے نظر آئیں. پہلے گندا ہونا جو ہے وہ یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ بھئی میں تو غریب ہاں، میں تو غریب ہوں، ماں تو غریب آیا، آئی ایم پور. مطلب کیا ہے؟ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ میں تو یقین کریں کیونکہ مجھے احساس ہوتا ہے اور مجھے تکلیف بھی ہوتی ہے، اس لیے میں یہ باتیں کرتی ہوں. کوشش کیجئے کہ اپنے بچوں کی ذہنی نشو و نما میں ان کی مدد کریں. کوشش کیجئے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں. اگر ہر شخص اپنے آپ کو ٹھیک کر لے گا، معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. پھر غلط لوگ آپ کے سر پہ بیٹھ ہی نہیں سکتے. یہ تو قرآن میں بھی ہے نا کہ جیسی آپ کے اعمال ہوں گے ویسے ہی حکمران آپ کے اوپر مسلط کر دیے جائیں گے. وہی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، تو پھر آپ رو کس رہے ہیں؟ اور ویسے بھی آپ تو خود جا کے دیتے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں پیسے لے کے ووٹ دے دیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اس میں کہ نہیں جی ہم تو بڑے وفادار ہیں اس پارٹی کے، وہ ووٹ اس چکر میں. بھائی وفاداری کے لیے نہیں ہوتا ہے ووٹ، اور وہ پیسے بھی خرچ ہو جائیں گے. لیکن 5 سال بلکہ ہو سکتا ہے 10 سال اگلے، کیونکہ اگلا الیکشن بھی ہو سکتا ہے کہ پھر اسی دھاندلی کا شکار ہو جائے. آپ کو ان کو بھگتنا پڑے گا. آپ کا ملک سفر کرے گا، آپ خود سفر کریں گے، انگریزی والا سفر. تو اس لیے اپنے ووٹ کو مت بیچیے، اپنے ضمیر کو مت بیچیے. ذمہ داری سے کام کریں. جو بھی آپ کو کرنا ہے ذمہ داری سے کریں. اگر آپ ووٹ بھی دیتے ہیں تو یہ سوچ کر دیں میں کس کو ووٹ دے رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ، اسی لیے کہتی ہوں پڑھائی. جب یہ لوگ ووٹ مانگنے کے لیے آتے ہیں اس طرح کر کے، تب ان سے کوئی یہ کیوں نہیں پوچھتا؟ یہ کہتے ہیں جی ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم آسمان زمین پہ لے آئیں گے، ہم زمین کو اوپر کر دیں گے، جو بھی کہیں گے. تو کوئی اللہ کا بندہ ان سے یہ پوچھتا ہے کہ جب آپ اپوزیشن میں تھے اس وقت آپ نے کیا کروایا گورنمنٹ سے اور کیا کیا خود؟ اس وقت بھی تو ان کے پاس کنٹرول تو ہوتا ہے نا کچھ نہ کچھ. ایسا تو نہیں ہے. اپوزیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ بیک اپ کرتی ہے، وہ ایکچولی پش کرتی ہے جو
उस वक्त के हुक्मरान होते हैं, जो उस वक्त की जो हुकूमत होती है उनको, कि भाई और वो आवाज़ उठाती है चीज़ों के लिए, कि चीज़ों को बेहतर करने के लिए। जब अपोजिशन में होके ये लोग कुछ काम नहीं करके आए, तो फिर आप उनको हुकूमत में आके उन्होंने कौन से तारे तोड़ के लाके आपकी हथेली पर रख देने। अपने दिमाग को इस्तेमाल करें खुदा का वास्ते। तो जब भी कोई आपसे आके कहता है कि जी हम ये कर देंगे, हमें वोट दे दो, पूछें तुमने पहले क्या किया। अगर पहले कुछ नहीं किया तो बाद में क्या कर लोगे। मत दोहराइए इस तारीख को बार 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 बार। और दूसरी बात ये भी है, पाकिस्तान में उन लोगों की सियासत में आने की ज़रूरत है, लेकिन उनके तो रास्ते बंद किए गए। उनके रास्ते ताकत से, पैसे के ज़ोर पर, गुंडागर्दी के ज़ोर पर बंद कर दिए गए कि जो आम आदमी है कि वो इलेक्शन में खड़ा हो जाए। क्योंकि इलेक्शन का मतलब है अरबों रुपए का खर्चा। कहाँ से आएगा एक गरीब आदमी के पास। एक गरीब आदमी जो अपनी 25 रुपए की, कोई कह रहा है 30 की, कोई कह रहा है 25 की रोटी के लिए रो रहा है, वो जाके अरबों रुपए में वहाँ मुल्क की हालत सुधारने के लिए सियासत में जाएगा वो। तो आज तक जितने भी आपके हुक्मरान आए हैं वो सारे उन घरों से आए हैं कि जो सोने का चांदी का चमचा लेके अपने घरों में पैदा होते हैं। उनको क्या पता रोटी की ज़रूरत क्या होती है, भूख क्या होती है। उन्हें क्या पता कि बच्चे खाली पेट सोते हैं या भूखे पेट सोते हैं तो माँ बाप कैसा महसूस करते हैं। उन्हें क्या पता कि इंसान जब अपनी तनख्वाह का इंतज़ार कर रहा होता है तो बीच में वो कितने कर्जे ले लेता है। क्या ये लोग जानते हैं? नहीं। भरे पेट पे इंसान को सिर्फ सिनेमा बनाने की सूझती है, भरे पेट पे इंसान को सिर्फ सड़कें बनाने की सूझती है। कोई गरीब इंसान, अगर कोई ऐसा शख्स कि जिसने ये गुर्बत देखी हो, जिसको पता हो कि गरीब आदमी कैसे महसूस करता है, वही पहले रोटी के बारे में सोचेगा, स्कूलों के बारे में सोचेगा, अस्पतालों के बारे में सोचेगा, फिर उसको सड़कों का और शॉपिंग मॉल्स का और सिनेमास का ख्याल आएगा। ये बात आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं? तो अपने आप को इस काबिल बनाइए कम से कम कि आप अपने हक को इस्तेमाल करते हुए अपने हक की हिफाजत कर सकें। और अगर आपने ऐसा ही भेड़ बकरियां बन के रहना है तो फिर आपकी मर्जी है। आप देते रहिए वोट इन्हीं लोगों को और रोते रहिए हमेशा। और जो भी कोई आता है, मैं किसी का नाम नहीं ले रही, आज ये हुकूमत है, कल वो हुकूमत थी, फलां उसकी हुकूमत, आज तक मैंने तो अपनी मतलब मेरे बाल सफ़ेद हो गए तो उम्र से ही हुए ना भाई, मैं कोई धूप में थोड़ी खड़ी थी। इन सारे सालों में मैंने आज तक कभी नहीं देखा कि भाई ये हुक्मरान जो है ना, और किसी हुक्मरान ने भी ये सोचा हो कि हाँ स्कूल बनाएं, हाँ जी अस्पतालों की हालत ठीक करें, हाँ जी जो है वो लोगों का टैक्स तो आप भर रहे हैं हर हालत में। आपका दिल चाहे ना चाहे, आप गरीब हैं, फ़कीर हैं, अमीर हैं, कुछ भी हैं, टैक्स तो आपका कट रहा है। बल्कि हो सकता है अमीर का टैक्स ना कटे, क्योंकि वो पीछे से किसी की जेब में थोड़े कुछ पैसे डाल देगा, तो हो सकता है कि ना कटे। मतलब ये मैं असम्पशन पे बात कर रही हूँ, इसमें मेरे पास कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं है इस बात का। लेकिन गरीब आदमी वो कहीं भी जाएगा, उसको टैक्स भरना है। चाहे वो आप एक जो है वो आटे की थैली खरीदते हैं, टैक्स कट जाता है। आप कहीं जाके, खैर गरीब लोग बेचारे रेस्टोरेंट्स में तो खाना खाते नहीं, लेकिन अगर आप एक किसी मुतवस्सित ख़ानदान से, घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आप अगर खाना खाने के लिए चलें, महीने में एक दफ़ा आपने कहा जी आउटिंग हो जाए, आप खाना खाने गए, बिल पे आपके वो कट जाते हैं पैसे। मुझे याद है अभी कुछ अर्सा पहले मैं पाकिस्तान में थी, तो वहाँ पे हम एक 5 स्टार होटल में थे, मैं और मेरी बेटी। तो उन्होंने कहा नहीं जी हम कैश नहीं लेंगे, उस पर जीएसटी इतना हो जाता है, और फिर कार्ड पे ज़ाहिर लोगों को इतने सारे पैसे देने पड़ते हैं। कार्ड की तो अपनी अगर कोई दूसरे मुल्क का कार्ड होता है तो उसके अपने चार्जेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन कहने का मकसद सिर्फ ये है कि जीएसटी हर जगह कटता है आपका, हर जगह। और उसके बावजूद वो जीएसटी ना आपको अपने स्कूलों में नज़र आता है, ना अपने अस्पतालों में नज़र आता है। आज तक कभी किसी ने इन हुक्मरानों से ये पूछा है, इनसे या किसी भी हुक्मरान से ये पूछा है कि जो पैसा हमारा कट रहा है, चाहे थोड़ा कट रहा है चाहे ज़्यादा कट रहा है, ये जा कहाँ रहा है? ना ही तो ये हमें जो है अपने अस्पतालों में नज़र आ रहा है। देखिए स्कूल और अस्पताल सबसे ज़्यादा बेसिक ज़रूरत है इंसान की। बाद में आती हैं सड़कें, बाद में आते हैं सिनेमाज, बाद में, ये तो सब पेट भरों की कहानियाँ है ना। और वो गरीब आदमी के लिए तो वो सिनेमाज भी किसी काम के नहीं, क्योंकि वहाँ पे टिकट भर के जाना उसके बस की बात कहाँ है। 1500, 2000, 3000 का टिकट कौन भरेगा बताइए? कोई भी नहीं भरेगा। जितना ये लगाएंगे उसमें उतना ही कमाने की भी तो कोशिश करेंगे ना। ऐसा तो नहीं है कि आपके लिए एक जन्नत उन्होंने बना दी और कहेंगे जी आके एयर कंडीशन में सो जाओ, यहाँ पे 3 घंटे फिल्म देखो, खुद को रिलैक्स करो। ऐसा तो कुछ नहीं है ना। तो अस्पतालों में आप देख लीजिए, अस्पतालों में क्या मार धाड़ मुसीबत मची हुई है। अस्पतालों में वो बेसिक मशीनरी नहीं है, लोग मर रहे हैं। आप ये देखिए कि जिन बच्चों को, जो इंक्यूबेटर्स होते हैं, कि जो बच्चे प्रीमेच्योर पैदा होते हैं, वो उनको उन इंक्यूबेटर्स के लिए ऑब्वियसली आपको लाइट की ज़रूरत होती है ना, आपको बिजली की, इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है।
کہ وہ پاور بریک ڈاؤنس ہوتے ہیں کہ وہاں پہ لائٹ نہیں ہوگی اور لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ آج تک کبھی کسی حکمران نے یہ سوچا ہے کہ جتنی بھی یہ بجلی کی تاریں اوپر سے جا رہی ہیں ان کو زمین کے نیچے سے کروایا جائے؟ ہر روز روڈ کھدتے ہیں، ہر روز روڈ جو ہیں بنتے ہیں. وہ تو اس لیے بنتے ہیں نا کہ ٹھیکے ملتے ہیں لوگوں کو، اس لیے بنتے ہیں کہ بھائی سب کی روزی روٹی چلتی رہے. اور جب بجٹ قریب آتا ہے تب تو میں نے ایسے ایسے کارنامے ہوتے ہوئے دیکھیں کہ جو آپ دیکھیں گے اس کی ضرورت کیا تھی. اچھا یہ کیوں کر دیا؟ جون کا مہینہ آ رہا ہے نا بھائی، اس لیے کر دیا. کہیں تو دکھانا ہے کہ ہم نے کھپت کری بجٹ کی، حالانکہ کھپت کہیں ہو چکی ہے پہلے. بس وہ ایک تھوڑا سا جو ہے دکھانے والی بات ہوتی ہے. ویڈیوز بہت لمبی ہو جاتی ہیں، دیکھیں نہ دیکھیں آپ کی مرضی ہے. میں تو یہ بات کہتی رہوں گی، اپنے شعور کو، اپنے آپ کو باشعور کریں، جاگیں، پوچھیں، سوال پوچھیں، صحیح سوال پوچھیں. یہ پوچھیں کہ یہ جو ٹیکس ہے یہ کہاں جا رہا ہے، یہ پوچھیں. اور یہ کیا، اب مجھے ایک بات بتائیے، کوئی بھی حکومت جب کہتی ہے ہم یہاں پلازا بنوا رہے ہیں یا ہم یہاں پہ یہ چیز بنوا رہے ہیں، وہ کیا اپنے پیسوں سے بنوا رہے ہیں؟ یا طرح طرح کی انہوں نے جو وہ پیمنٹ پلانس شروع کیے ہوئے ہیں، میں نام نہیں لوں گی کسی کا، وہ کیا اپنی جیب سے دے رہے ہیں؟ اپنی جائیدادیں بیچ کر دے رہے ہیں آپ کو؟ نہیں، وہ آپ ہی کے ٹیکس کے پیسے ہیں جو آپ کو. تو آپ کی مرضی چلنی چاہیے کہ آپ کے ٹیکس کے پیسے کہاں لگائیں. یہ ایسے نہیں ہے کہ وہ آپ کے ٹیکس سے کٹیں گے اور وہ پیسے ان کا جہاں دل چاہے گا وہ لگا کے آ جائیں گے. یہ ان کی جیب سے نہیں آ رہے ہیں پیسے. ان کی جیب سے تو شاید یہ اپنے پیسے اپنا کھانا بھی نہ خریدتے ہو، وہ بھی آپ کے ٹیکس سے چلا جاتا ہوگا. یا IMF سے جو پیسے ملتے ہیں وہ آپ کو کبھی نظر آئے ہیں کہیں؟ مجھے تو نظر نہیں آئے آج تک پاکستان میں. تو دیکھیے بات صرف اس حکومت کی نہیں ہو رہی ہے، بات ہو رہی ہے کسی بھی حکومت کی. یہ سوال کرنا آپ کا حق بنتا ہے. اپنے حق کو صحیح استعمال کریں، صحیح طریقے سے استعمال کریں. سوال پوچھیے. جب بھی کوئی یہ کہتا ہے کہ جی ہم یہاں پہ یہ ڈیولپمنٹ کروا رہی ہے حکومت روڈ بنوا رہی ہے حکومت، پوچھیے ہسپتال پہلے بننے چاہیے کیا، یہ اسکولس پہ پہلے کام ہونا چاہیے، کیونکہ یہ آپ کا پیسہ ہے. آپ یہ کیسے سوچتے ہیں کہ حکومت کروا رہی ہے آپ کے پیسے سے کروا رہی ہے. تو فرض کریں کہ اگر میں آپ کو 2 روپے بھی دیتی ہوں اور آپ اس کو جا کے کہیں اپنی مرضی سے خرچ کر کے آ جاتے ہیں، اس کے کاسمیٹکس خرید لیتے ہیں، میرا حق بنتا ہے کہ میں آپ سے پوچھوں کہ بھائی 2 روپے کا تم نے کیا کیا؟ اگر کاسمیٹکس خریدیں تو اس سے زیادہ ضروری کام کیوں نہیں کیا؟ یہی بات آپ کی بھی ہے. 20 منٹ کی ویڈیو ہونے والی ہے لیکن آپ لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی. ہر روز کی میری دہائی ہے، ہر روز کی میری دہائی ہے. میں تو تنگ آ چکی ہوں بھائی. آپ لوگ جب تک خود نہیں جاگیں گے، جو قومیں خود اپنا حال نہیں بدلنا چاہتی ان کا حال کوئی نہیں بدل سکتا. اور یہی بات بدقسمتی سے پاکستان پر صادر ہوتی ہے کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ جو امیر ہیں وہ ایئر کنڈیشن میں پڑے ہوئے اپنی نیندیں پوری کر رہے ہیں، 12 بجے سو کر اٹھتے ہیں، ایئر کنڈیشن گاڑیوں میں گھومتے ہیں، پیسے کی ریل پیل ہے، ہر سال موبائل بدلتے ہیں، گاڑیاں بدلتے ہیں. ان کے پاس تو یہ مشغلہ ہے. اور جو غریب ہیں ان کو وہ کبھی اللہ کو الزام دیتے ہیں، کبھی خود کو الزام دیتے ہیں، کبھی خود کو تو نہیں دیتے ویسے، کبھی حکومت کو دیتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. اپنے آپ کو نہیں دیکھتے. جب تک آپ لوگ خود کو نہیں دیکھیں گے، جب تک آپ لوگ صحیح سوال نہیں پوچھیں گے، اپنے آپ کو باشعور نہیں کریں گے، اس وقت تک بھول جائیے کہ اس ملک کی حالت بدلے گی. نہیں بدلے گی اس ملک کی حالت، کیونکہ جب تک عوام نہیں بدلیں گے، حکومتیں بدلنے سے ملکوں کی حالتیں نہیں بدلا کرتی. وہ صرف جب بدلتی ہیں جب عوام میں شعور ہوتا ہے، عوام بدلتی ہے. عوام بدلتی ہے تو حکومت بھی ان کے ساتھ پھر اسی طرح سے ان کو ڈیل کرنا پڑتا ہے اور پھر چیزیں بدلنا شروع ہوتی ہیں. یہ کوئی ایسا سیکرٹ نہیں ہے جو صرف مجھے پتہ ہے. میرے خیال میں ہر ذی شعور آدمی یہ بات جانتا ہے، اور جو ذی شعور نہیں ہے ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے شعور کو جو ہے وہ ڈیولپ کریں، اپنے آپ پر کام کریں. اور اگر جب تک آپ کے ملک میں تعلیم نہیں ہوگی، مطلب اتنے سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں، نوجوان جو گریجویٹ کر کے بے روزگار گھوم رہے ہیں، کیا ان کو کبھی یہ خیال آیا ہے کہ ٹھیک ہے ہم نوکری تو ڈھونڈ ہی رہے ہیں، ہفتے میں ایک دن ہم ان بچوں کو دے دیں پڑھانے کے لیے کہ جو نہیں اسکول جا سکتے، اسکول افورڈ نہیں کر سکتے. اس دن میں دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو پہ، ایک آدمی رو رہا تھا کہ اس کے بچوں کو اسکول سے نکال دیا گیا، کہ وہ کہتا وردی مطلب یونیفارم کے پیسے نہیں تھے اس کے پاس. تو کیا آپ لوگ، ٹھیک ہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اور جب لوگوں کی مدد کرتے ہیں اللہ معاف کرے تو وہ مدد بھی جو ہوتی ہے وہ ایسی ہوتی ہے جیسے کسی کو خیرات دی جا رہی. یہ تو آپ کا فرض ہے، آپ کسی پہ احسان نہیں کر رہے. مطلب اس کو نیچے دیکھ کر آپ اس کو صاحب آ گیا بڑی سی گاڑی میں، جی راشن غریبوں میں بٹ رہا ہے. مطلب آپ کو اگر کسی کو کھانا کھلانا ہے نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، رمضان کا راشن آپ لوگ دیتے ہیں
تو راشن جس طرح سے دیا جاتا ہے نا، اس سے دیکھ کر ہی دل چاہتا ہے کہ نہ دیا جائے تو بہتر ہے. مطلب یہ ایک نیکی کا کام ہے، لیکن طریقے سے کیجیے. اللہ تو کہتا ہے کہ ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے کو پتہ نہ چلے. آپ تو پوری تشہیر کر دیتے ہیں اس کی. اور پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ جب آپ کھانا کھلاتے ہیں، جیسے غریبوں کو آپ کھانا کھلا رہے ہیں، غریب آپ لوگ استعمال کرتے ہیں یہ لفظ، میں تو اس لفظ کا مطلب ہی نہیں سمجھی آج تک. غریب تو وہ ہیں کہ جو ذہنی طور پر پسماندہ ہیں. غریب تو وہ ہیں کہ جن کے دل میں جو ہے کسی کے لیے رحم نہیں ہے. غریب وہ ہیں جن کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے. غریب پیسوں سے امیر غریب نہیں ہوتا انسان. یہ کیوں نہیں سمجھ میں آ رہا آپ لوگوں کو؟ تو ان کو ساتھ میں بٹھا کے کھلائیں نا. اگر آپ کو 25 لوگوں کو کھانا کھلانا ہے، کہتے ہیں جی اللہ کے نام پہ کھانا کھلانا، ٹھیک ہے، مگر کیا وہ باغ میں ایک دسترخوان لگوا دیا جاتا ہے بڑے سے باغ میں، نوکر جو ہیں وہ کہتے ہیں جی صاحب، تو وہ گیٹ کھل جاتا ہے یا بلا لیا جاتا ہے ان کو اس طریقے سے، اور ان کو بیچاروں کو کھانا کھلا دیا جاتا ہے. آج تک کبھی کسی صاحب نے یہ کہا ہے کہ آئیے دسترخوان پہ میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتا ہوں؟ نہیں. کسی میڈم نے کسی نے یہ کہا ہے کہ آئیے ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھانے کے لیے ہم نے آپ کو جو ہے وہ دعوت دی ہے؟ نہیں. تو یہ کس قسم کا کھانا؟ یہ تو خیرات ہے نا. یہ آپ کیوں کر رہے ہیں؟ لوگوں کی تصحیح کرنا بند کر دیں. نہ آپ جانوروں کی عزت کرتے ہیں، نہ آپ لوگوں کی عزت کرتے ہیں. اور حد تو یہ ہے کہ آپ اپنی بھی عزت نہیں کرتے، کیونکہ جب آپ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں اس سے صاف ظاہر ہے کہ آپ کو اپنی بھی بحیثیت انسان عزت کا خیال نہیں ہے. 21 منٹ کی میری ویڈیو ہو چکی ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا کا واسطہ ہے میری ویڈیوز کو سبسکرائب کر کے شیئر کر دیجئے. ہو سکتا ہے کہ کسی کے دماغ میں یہ بات، چھوٹی موٹی بات آ جائے میری، ہو سکتا ہے کہیں کسی طرح کی کوئی امپرومنٹ آ جائے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.